लाखों करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर और उनके चाहने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, मैं हूं बासित अली और आप देख रहे हैं अमलियात की दुनिया। आज हम अस्माउल हुस्ना का सिलसिला शुरू करने लगे हैं। इसमें हम सबसे पहले इसम रहमान को डिस्कस करेंगे और जो इसम ज़ात है वो इंशाअल्लाह ताला सबसे आखिर में बयान किया जाएगा। आज हम इसम रहमान के बारे में तफसील से जानेंगे कि ये क्या होता है और बुज़ुर्गों के अक़वाल जो उन्होंने फरमाए, इसके अलावा इसकी ज़कात का तरीक़ा और आखिर में एक नायाब और पुरतासीर अमल जो इंशाअल्लाह ताला मख्फ़ी मखलूक़ात पर हुक्मरानी की हैसियत रखता है। आमिल को किसी और तस्खीर जिन्नात दियो परी वगैरह की जो रियाज़त होती है उसके करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इन अस्मा पर तो अगर चाहें तो 4 घंटे 5 घंटे का भी लेक्चर बन सकता है, लेकिन मैं मुख्तसर करूँगा कि इसी में आपको समझा सकूँ। सबसे पहले इसका तर्जमा क्या बनता है, रहम करने वाला। रहीम का भी रहम करने वाला बनता है और इसका भी। इसमें आगे चल के फ़र्क बयान करेंगे कि किस तरह इन दोनों अस्मा में फ़र्क है। इसके अदाद 298 हैं। फ़ितरत इसकी जमाली है, अंसर खाकी है जो इससे काम लिए जाते हैं या जो ये असरात ज़ाहिर करता है। हर मकसद, जो भी मकसद हो, ख्वाहिश हो, मुश्किलात हो, उन पर ये असरानंदाज होता है। बखूर इसमें गुलाब की पत्तियां हैं खुश्क शुदा। मुवक्किल इसका तरफ़ा याइलू है। अब हम चलते हैं रहमान के बारे में बात करते हैं। परवरदिगार के ज़ाती नाम अल्लाह के बाद सबसे ज़्यादा खसूसियत वाला इसम रहमान है। ये सिर्फ़ परवरदिगार के लिए मखसूस है। दुनिया में किसी को भी सफ़ाती तौर पर रहीम कहा जा सकता है, करीम कहा जा सकता है, मगर रहमान नहीं कहा जा सकता, क्योंकि रहमान में रहीम और करीम की निस्बत ज़्यादा मुबालगा है और इस मुबालगे का हक़दार सिर्फ़ वही रहीम है जो सबसे ज़्यादा रहम करने वाला और करम करने वाला है। मिसाल के तौर पर दुनिया में जितने भी साहिब कर्म हैं, मिसाल के तौर पर मुर्शिद जो उस्ताद शफ़क़त फरमाता है, उस्ताद शफ़क़त फरमाता है, मुर्शिद करम भी फरमाता है, तो इनके करम की हद सिर्फ़ अपनों तक महदूद है। मिसाल के तौर पर मुर्शिद होगा तो उसके मुरीदों तक, उस्ताद होगा तो उसके शागिर्दों तक या किसी ख़ास तबके के लिए महदूद होता है, दोस्तों रिश्तेदारों तक महदूद होता है। लेकिन अल्लाह ताला के करम की कोई हद नहीं, रहम की कोई हद नहीं। तो इसीलिए रहमान सिर्फ़ अल्लाह ताला के लिए ही पुकारा जाता है। रहमान जो होता है वो सिर्फ़ रहम को अपने अतात गुज़ारों के लिए ही नहीं, बल्कि मुशरिकों, काफिरों, गद्दारों, मुल्हदों, नबियों, वलियों और उनके पैरोकारों यानी कि तमाम दुनिया वालों के साथ रहम व करम का मामला करता है। इसके रहम व करम की कोई हद नहीं, लामहदूद है। हम इसके रहम व करम की कोई हद मुतय्यन भी नहीं कर सकते, इसलिए वो ही सिर्फ़ रहमान कहलाने का हक़दार है। बिला शक व शुबा वो ही रहमान है। कुरान हकीम में अल्लाह ताला के बाद सबसे ज़्यादा रहमान इस्तेमाल हुआ है। अगरचे ये इसम सिफ़त है, मगर कसरत इस्तेमाल की बुनियाद पर इसम ज़ात का दर्जा रखता है। मिसाल के तौर पर सूरह बनी इसराइल में इरशाद हुआ, आप फरमा दीजिए अल्लाह को पुकारो या रहमान को, यानी दोनों एक ही ज़ात के नाम हैं। यहाँ अल्लाह के किसी और सिफाती नाम का जिक्र नहीं किया गया, जो इस बात की अलामत है कि रहमान ज़ाती नाम के बाद सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसी तरह सूरह फुरकान में इरशाद हुआ कि रहमान अर्श पर मुस्तकीम है। बाज़ उलमा ने फरमाया कि रहमान और रहीम में ये फ़र्क है कि रहमान दुनिया में सब के साथ, काफिर मुशरिक जो भी हैं सब इंसानों के साथ
تمام دنیا والوں کے ساتھ رحم کا معاملہ فرماتا ہے، اور رحیم آخرت میں صرف اپنے اطاعت گزاروں کے لیے رحم و کرم کرتا ہے۔ یہ سب سمجھانے کے لیے ہے، ورنہ وہی اللہ ہے جو رحیم ہے، جو کریم ہے، رزاق ہے، وہی خالق ہے اور وہی رحمان ہے۔ اس پر بات کرتے کرتے تو چاہے آپ 1.5 گھنٹے کا لیکچر بھی ریکارڈ کر سکتے ہیں، لیکن مختصراً آپ کو اس بات کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ اب چلتے ہیں رحمان کی جو روحانی برکتیں ہیں اسم رحمان کی، اور بزرگوں نے اس کے بارے میں کیا کیا فرمایا۔ قابرین نے فرمایا، جو شخص یا رحمان کو ورد میں رکھے گا اور بکثرت پڑھے گا، آخرت میں اور دنیا میں دنیاوی آفات، مشکلات، مصیبتیں اس کی حل ہوں گی۔ امام علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، جو شخص یا رحمان کو 258 مرتبہ ورد میں رکھے گا تو اس کو اپنے مقاصد میں کامیابی ملے گی۔ شیخ بونی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو شخص یا رحمان کو روزانہ 298 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھے گا تو مخلوق کی نظروں میں اس کی حقت پیدا ہوگی، دشمن مہربان ہوں گے۔ اگر کوئی مریض یہ عمل کرے تو صحت یاب ہو۔ اگر اس اسم کو کسی اسیب زدہ پر 1000 دفعہ پڑھ کر دم کیا جائے تو اسیب دور ہوگا۔ اگر 3000 مرتبہ پانی پر دم کر کے پلایا جائے تو سحر باطل ہوگا۔ اس عمل کو 7 دن لگاتار کرنا چاہیے اور صبح شام پانی پلاتے رہنا چاہیے۔ آگے اس کی اسم کو 15 مرتبہ کسی کاغذ پر لکھ کر درخت کی جڑ میں یا درخت کی شاخ پر لٹکایا جائے تو اس پر بے تحاشا پھل لگیں گے۔ بچے پڑھائی سے بھاگتے ہوں تو 298 مرتبہ پڑھ کر گڑ پر دم کر کے کھلایا جائے تو پڑھائی میں ذوق پیدا ہوگا۔ بیمار شخص کے سرہانے کھڑے ہو کر 1000 مرتبہ بآواز بلند پڑھائی کی جائے اس کی تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو شفا ملے گی۔ اب چلتے ہیں اس کی زکوٰۃ کی طرف۔ سب سے پہلے ہم نے پاکیزگی اختیار کرنی ہے، عقل حلال اختیار کرنا ہے، گناہوں سے پرہیز رکھنا ہے اور عملیات کی جملہ شرائط و ضوابط کے ساتھ پرہیز جمالی رکھ کر 40 دن لگاتار 9 چندی جمعرات سے یہ شروع کریں گے۔ اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 3125 مرتبہ روزانہ اس کی پڑھائی کریں گے۔ 40 دن لگاتار، 40ویں دن ہم اس کے عامل ہو جائیں گے اور روزانہ 298 مرتبہ اس کو ورد میں رکھیں گے۔ اب ہم اس کے عامل ہیں اور اسم رحمان کے جو جملہ اعمال ہیں وہ ہم کر سکتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں، اس کا ایک خاص عمل ہے، جب ہم اس کی زکوٰۃ ادا کر لیں گے تو اس کے بعد ہم ایک ایسا عمل کریں گے جو آپ کو تسخیر جنات و موکلات، ہمزاد، پری وغیرہ کے اعمال سے بے نیاز کر دے گا۔ عجائبات نظر آئیں گے، مشاہدات ہوں گے اور ان مخلوقات کے ساتھ تصرف حاصل ہوگا۔ یوں سمجھیں یہ عمل جنات، پری، دیو وغیرہ یا ان جیسی مخلوقات پر بادشاہی کی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ مخلوق آپ سے دوستی کرے گی، آپ کے پاس آئے گی بنا نقصان پہنچائے، تو یہ اس عمل سے آپ کی اطاعت بھی کریں گے۔ جو آپ کام کہیں گے جائز، وہ آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ پوری طور پر مدد فرمائیں گے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ با نماز عشاء اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 29 روز تک 29,000 بار اس اسم کو لگاتار پڑھا جائے۔ اس میں پرہیز جلالی و جمالی رکھ کر علیحدہ کمرے میں جو بھی شرائط عملیات میں ہوتی ہیں ان ساری کی پابندی رکھنی ہے۔ مثال کے طور پر پاک صاف کمرہ ہو، خالی کمرہ ہو، اس میں جو مصلی ہو وہ بھی پاک صاف ہو، پاک صاف کپڑے ہوں جو صرف عمل کے لیے ہی رکھے گئے ہوں، عمل کے بعد ان کو اتار دیا جائے، خوشبو وغیرہ لگائی گئی ہو، اچھی قسم کی بخور بھی جلایا جائے۔ تو یہ ساری جو شرائط ہیں یہ بھی ہم نے رکھنی ہے، تب ہی جا کر یہ اس عمل میں کامیابی ہوگی۔
تو یہ اس کے اعمال تھے۔ اس میں جو بخور جلایا جائے گا وہ گلاب کا ہوگا۔ گلاب کی خشک پتیاں بازار سے بھی مل جاتی ہیں، آپ خود توڑ کر بھی اس خشک کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ اس کے علاوہ ہم اس کے جو تعویذات ہیں یا جو نقوش ہیں وہ انشاءاللہ تعالی سب سے آخر میں تمام کے باری باری کر کے آپ کو سمجھا دوں گا کہ اس طرح یہ بنیں گے۔ یہ میتھڈ جو طریقہ کار ہوگا وہ سمجھا دوں گا تاکہ آپ خود اپنے ہاتھ سے کسی بھی اسم کی جو نقوش بنیں گے یا تعویذات بنیں گے وہ آپ بنا سکیں۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ کا ساتھ ہمارے ساتھ رہے گا، تو ہم ایسی ویڈیوز بناتے رہیں گے اور امید ہے آپ کو ہمارے چینل سے فائدہ ہو رہا ہوگا۔ اگر ایسا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔